बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं M2M उर्दू और मैं हूं फैसल हकीम। मेरे साथ मौजूद हैं जावेद सुमरो। आज के वीलाग में हम दो इश्यूज़ पे बात करेंगे। पहले हिस्से में हम बात करेंगे PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से, जो सुप्रीम कोर्ट में एक केस जो है उसकी समाअत होने जा रही है, और दूसरे हिस्से में बात करेंगे हम IPPs के हवाले से। आज हुकूमत ने एक बड़ा स्टेप लिया है और 5 IPPs के जो मुआहदे हैं वो मनसूख किए हैं। तो चलते हैं अपने वीला की तरफ, शुरू करते हैं पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मसला जो है वो तकरीबन 2 साल से ज़्यादा हो गए हैं, वो चला आ रहा है, कभी इलेक्शन कमीशन में और कभी हाई कोर्ट में, और कब अब जो है वो ये केस सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। और पीटीआई अभी तक जो अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस उसने किए हैं, उस हवाले से ना तो इलेक्शन कमीशन को जो है वो मुतमईन कर सकी है, वहाँ पर भी केस ज़ेर इल्तवा है। और अब एक केस जो पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के हवाले से अपील थी सुप्रीम कोर्ट में, वहाँ पर समाअत होने जा रही थी, वहाँ पर भी इल्तवा की दरख्वास्त दी गई है। तो बात करते हैं जावेद सुमरो से। जावेद सुमरो, आप क्या देखते हैं कि ये क्यों मुख्तलिफ केसेस में, बिलखसूस इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो गया, इससे पहले फॉरेन फंडिंग केस था, फिर उसके बाद बानी PTI के खिलाफ केसेस हैं, तो हर जगह इल्तवा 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 क्यों? देखिए फैसल, सबसे पहले तो मैं ये क्लियर करूं कि जो जो पार्टी समझती है कि जी हम अब जो है इस केस के अंदर हम लूज़र्स बनते जा रहे हैं, तो उनकी तरफ से जो है ना ऐसी जो सूरत हाल है वो पैदा की जाती है। उसमें सबसे आसान सी चीज़ यही होती है कि आप जो केस समाअत के लिए मुकर्रर है, उस केस की एडजर्नमेंट दे दें, उसको इल्तवा की दरख्वास्त दे दें कि जी नहीं है। अब उसमें वकील साहब जो होते हैं वो बेहतर रोल प्ले करते हैं। जैसे इस केस के अंदर भी जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतालिक नज़रसानी की दरख्वास्त कल सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा साहब की सरबराही में बेंच के अंदर लगने वाली है, मुकर्रर है, समाअत होने वाली। तो उसमें उन्होंने हामिद अली खान साहब जो सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सीनियर वकील भी हैं और वकला के जो एक बरादरी है उसमें उनका बहुत बड़ा नाम है, तो उन्होंने एक एडजर्नमेंट दे दी है आज के जी वो फैमिली मसरूफियात की वजह से कल अदालत में पेश नहीं हो सकते, लिहाजा समाअत जो है वो मुलतवी कर दी जाए। लेकिन ये दरख्वास्त तो ज़ाहिर है अब ये जमा हुई है, ये तो कल जब बेंच बैठेगा उसके बाद ही मालूम होगा कि आया अदालत इस दरख्वास्त को जो एडजर्नमेंट की है इसको जो है उसको रिकॉर्ड में लाकर उसको आगे एडजर्नमेंट देती है या नहीं देती। लेकिन जो इसमें असल जो जी चीज़ है वो इसके अंदर बाकी जो सीनियर वकील हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सेनेटर अली ज़फ़र, वो भी इस केस में पेश होते रहे हैं, हो रहे हैं। तो अब दोनों सीनियर वकील हैं, उनमें से एक ने एडजर्नमेंट दी है, दूसरे ने नहीं दी। तो अब टेक्निकली होना ये है कि अदालत इसको सुनेगी, प्रॉपर्ली अदालत बैठेगी और मोअज़्ज़ज़ वकील साहबान और मोअज़्ज़ज़ जज साहबान जो हैं वो बैठेंगे, इसको सुनेंगे। हाँ, अलबत्ता ये हो सकता है कि अदालत में अली ज़फ़र साहब जो हैं वो पेश हों और पेश होकर कहें कि जी हमें एडजर्नमेंट दी जाए, ताकि तैयारी नहीं है जो एक वकला साहबान तरीक़ाकार की है। तरफ से एक तरीक़ाकार होता है। उसमें हम ये भी कह सकते हैं कि जी उनकी कोशिश ये होती है कि जी एडजर्नमेंट हो जाए, इसलिए वो फिर वक्त मिल जाए। मुख्तलिफ रीज़न्स पेश करते हैं अदालत के सामने, तो वो हो सकता है पेश करें। अब अगर इस सारी सिचुएशन को सामने रखते हुए अदालत समाअत कर लेती है और इन केस के इनकी जो रिव्यू पटिशन है वो डिसमिसल एज डिफ़ॉल्ट हो जाती है, एक टेक्निकल वर्ड है कानूनी ज़बान में, डिसमिसल एज डिफ़ॉल्ट, यानी कि उसने दरख्वास्त तो दी लेकिन उन्होंने फॉलो नहीं किया, तैयारी नहीं की। तो उस डिफ़ॉल्ट में उसको मुस्तरद कर देते हैं। तो उसमें भी फिर इनका फ़ायदा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फ़ायदा होगा। वो इस तरह से होगा कि मज़ीद इनको 30 दिन और मिल जाएंगे कि चूँकि जी हम पेश नहीं होते तो हमें मज़ीद इसको सुना जाए, अब हम तैयार होकर आ रहे हैं। तो मुझे बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि अदालत इस तरफ नहीं जाएगी। अदालत इनसे कहेगी जी आप आर्ग्यू करें, 3 से 4 वकील हैं, 3 से चारों वकील आके आर्ग्यू कर सकते हैं। जब वो आर्ग्यू करेंगे तो ज़ाहिर है अदालत जब अपना जो फैसला है 13 जनवरी का, जिसके अंदर ये बातें उठाई गई थी कि जी अदालत ने पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार देकर इलेक्शन कमीशन का इंट्रा पार्टी का जो फैसला था, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, उनके लीडर्स हैं, वो ये कहते हैं कि जी हमसे बल्ले का निशान उस जजमेंट की वजह से इलेक्शन कमीशन ने वापस ले लिया, क्योंकि इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए नहीं। जब इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं हुए तो पार्टी की भी कोई एग्जिस्टेंस नहीं होती अकॉर्डिंग टू द रूल्स। रूल्स। तो उस वजह से उन्होंने फिर देखा कि
ساری چیزیں 8 فروری کے الیکشن سے، تو اس میں بھی انہوں نے یہی چیز ہے، یہ وہی فیصلہ ہے جس کے اوپر ریویو پٹیشن ہے 13 جنوری والا. عدالت جب ریویو پٹیشن آتی ہے تو وہ یہ صرف دیکھتی ہے کہ جی بتائیں کہ اس کے اندر ہماری غلطی کیا ہے، کون سی ٹیکنیکل چیز ہے، یا ہم کہاں پہ عدالت نے کون سی ایسی غلطی کی ہے. اگر وہ بتا دیں گے، عدالت مطمئن ہوئی، تو ہو سکتا ہے عدالت اپنا جو ججمنٹ ہے اس کو ریورس کر لے. لیکن 95% جو نظر ثانی درخواستیں ہوتی ہیں اس میں عدالت تمام مطلب 95% کم ہوتا ہے کہ عدالت اپنے ججمنٹ کو ریورس کرے. لیکن لیکن اگر ریورس بھی ہوتا ہے تو اس میں کاما کی یا سیمی کولن کی نشانی یا کہیں ٹائپنگ ایرر ہو گیا یا کسی کا کے خلاف کوئی ریمارکس آ گئے اس ججمنٹ میں، اس کو حذف کرنے کی بات ہوتی ہے، وہ اس حد تک کرتے ہیں، باقی ججمنٹ واپس نہیں ہوتی. لیکن اگر آپ مجموعی طور پر دیکھیں تو جو صورتحال نظر آتی ہے اس میں ایک تو جو پی ٹی آئی ہے وہ صرف انٹرا پارٹی الیکشنز میں نہیں، جو کیسز ہیں اس میں نہیں، بلکہ تمام کیسز میں اس وقت کوشش میں اس میں ہے کہ وہاں پہ انہیں التوا مل جائے، وہاں پہ انہیں وقت مل جائے. آپ بانی پی ٹی آئی کے خلاف کیسز دیکھ لیں، آپ انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے جو کیسز ہیں دیکھ لیں، اور انٹرا پارٹی الیکشن کا جو کیس ہے اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک جو پی ٹی آئی ہے وہ الیکشن کمیشن کو بھی مطمئن نہیں کر پائی. وہاں پر بھی کیس جو ہے وہ چل رہا ہے ان کا، اور الیکشن کمیشن کے وہاں بھی حوالے سے پیش نہیں جی ہوئے جی ریسنٹ میں الیکشن جو ہوا ہے. الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو کیسز ہیں وہ عمومی طور پر یہی دیکھا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ یا کوئی بھی کورٹ کہتی ہے کہ وہ فیصلہ وہاں پہ ہو اور اس کے بعد آئے. تو کیا صورتحال اس صورت میں دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اس صورتحال میں یہی ہے کہ ظاہر ہے جو فرسٹ اس کا انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے جو پہلا فورم ہے وہ الیکشن کمیشن ہی ہے. الیکشن کمیشن جو بھی ڈیسائیڈ کرے گی تو اس کے بعد ہی آگے عدالتی جو فورم ہے اس کے اوپر چیزیں آتی ہیں. اسی طرح انٹرا پارٹی الیکشن میں نہ ہونے پر چیف الیکشن کمشنر یعنی کہ الیکشن کمیشن نے اپنا فیصلہ دیا. اس کے بعد یہ ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ گئے، وہاں پہ ان کو نظر آیا کہ جی ہمیں فائدہ نہیں مل رہا، ہمارے حق میں فیصلہ نہیں آ رہا، تو یہ پشاور پشاور ہائی چلے کورٹ. گئے. پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دی، وہاں ان کے حق میں فیصلہ آیا. پھر وہ فیصلہ الیکشن کمیشن نے جو ہے سپریم کورٹ میں کیا. تو یہ تو ایک جو فریق ہے جسے سمجھ آتی ہے کہ یہ میں لوزر ہوں، اس کے اندر مجھے نقصان ہو رہا ہے اس فیصلے سے، وہ تو مختلف فورمز استعمال کرتا ہے. لیکن الیکشن سے متعلق جو سب سے پہلا فورم ہے وہ الیکشن کمیشن ہے، وہ ان کے حوالے سے فیصلہ پہلے ہی دے چکی ہے، اور اب وہاں پہ بھی ان کی جو ہے فیصلہ دے چکی ہے. اور اب وہاں پہ ابھی بھی یہ کیس جو ہے وہاں پینڈنگ انٹرا پارٹی کا. لاسٹ ہیئرنگ ہوئی ہے گزشتہ ہفتے، تو اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے وکلا پیش ضرور ہوئے، لیکن انہوں نے جو ہے وہاں پہ آرگیو نہیں کیا. آرگیو نہیں کیا اور کہا کہ جی ہمیں مزید وقت چاہیے. تو اب پاکستان تحریک انصاف دیکھ رہی ہے کہ ہر طرف سے ان کو عدالت کے اندر جو ہے غلطیاں ان کی اپنی ہیں. انٹرا پارٹی الیکشنز اگر آپ ٹائم پہ کرا لیتے تو آج یہ فیس نہ کرنی پڑتی چیزیں. تو ظاہر ہے پھر وکلا صاحبان جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس موجود ہے، سینئرز ہیں، انہوں نے ان کو مشورے دیے ہیں. تو اب یہ اس طرح سے چیز جا رہی ہے. اسی طرح 190 ملین پاؤنڈز کے اندر بھی دیکھیں، پھر آپ چلے جائے اے ٹی سی کورٹ کے اندر، وہاں پہ بھی التوا لی جا رہی ہے عمران خان صاحب کی جانب سے، ان کے وکلا کی جانب سے. اب اس ساری چیز کو اگر ہم دیکھیں گھما کے، مجھے کہیں ایسا نظر آ رہا ہے کہ شاید یہ سارے جو اسٹیپس ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے مذاکرات ہونے چاہیے، ان کی بات چیت ہونی چاہیے اسٹیبلشمنٹ سے. سیاسی جماعتوں کے ساتھ تو وہ ویسے ہی نہیں کرنا چاہتے. تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے یہ جو فرسٹ اسٹیپ ہوتے ہیں نا کہ جی چلو وقت لے رہے ہیں. ہاں. اگلے فریق کو راضی کرنا، تو یہ اسٹیبلشمنٹ کو مذاکرات کے لیے راضی کرنے کے یہ اسٹیپس اٹھائے جا رہے ہیں. اب دیکھنا اسٹیبلشمنٹ کی طرف بھی ہمیں پڑے گا کہ آیا وہ ان کے اسٹیپ سے مطمئن ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. یہ تو اب وقت بتائے گا. اسٹیبلشمنٹ سے کیا مراد ہے یہاں پہ؟ اسٹیبلشمنٹ سے دیکھیں جیسے ڈی جی آئی ایس پی آر بھی کہہ چکے ہیں کہ جی ہم سے بات نہ کریں، آپ نے بات کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ سے بات نہ کریں، آپ نے بات کرنی ہے تو سیاسی جماعتوں سے کریں. اور یہ بات درست بھی ہے کہ بھائی آپ اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے آپ کیوں بیچ میں دھکیل رہے ہیں اس معاملے میں، جب وہ سارے عمل کے میں اندر ہے بھی نہیں، ان کی طرف سے دعویٰ بھی ہے اور آپ ادھر ہی چلے جا رہے ہیں ادھر ہی چلے جا رہے ہیں. تو میری نظر میں یہی چیز جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ عدالتوں کے اندر تھوڑا سا اپنے آپ کو ریلیکس رکھنا، وقت حاصل کرنا، التوا دینا، ایڈجسٹمنٹس دینا،
یہ شاید یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جی نہیں اب ہم نہیں لڑنا چاہتے. لیکن آپ نے ایک بات کی، آپ یہ کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں سے پی ٹی آئی مذاکرات نہیں چاہتی جی اور وہ کسی صورت بھی ساتھ نہیں اعلان بیٹھیں گے کر چکے ہیں. اسٹیبلشمنٹ میں. لیکن اگر آپ دیکھیں کے پی میں ان کی حکومت ہے، پی ٹی آئی کے جو بھی آپ کہہ لیں کہ رہنما ہیں، آزاد جیتے ہیں یا کسی طرح بھی، وہ کہتے ہیں ہماری حکومت ہے. وہاں پہ جو ساری احتجاجی تحریک کو لیڈ کر رہے ہیں وہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور. علی امین گنڈا پور نے تو اپنے صوبے کے مسائل کے حل کے لیے وہاں پر ایک گرینڈ جرگہ بلایا ہوا ہے. وہاں پر فیصل کریم کنڈی بھی بیٹھے ہوئے ہیں وفاق کے نمائندے کے طور پر بھی اور پیپلز پارٹی کے نمائندے کے طور پر بھی. وہاں پر امیر مقام بھی بیٹھے ہوئے ہیں مسلم لیگ نون کے نمائندے کے طور پر بھی. وہاں وزیر داخلہ محسن نقوی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہ وفاق آج کے کی بات نمائندے. کر یہ رہے آج کی ابھی کی بات ہیں کر رہا ہوں، جرگہ جو ہو رہا ہے. ابھی جو جرگہ گرینڈ جرگہ ہو رہا ہے وہاں پر اگر سارے بیٹھ سکتے ہیں ایک صوبے کے، بہت اچھی بات ہے. آپ اس صوبے کے مسائل ضرور حل کریں، وہ بھی پاکستانی ہیں، پاکستان کے رہنے والے ہیں. تو وفاق میں کیوں نہیں ہو سکتا، پنجاب میں کیوں نہیں ہو سکتا، سندھ میں کیوں نہیں ہو سکتا اور بلوچستان میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں باقی جو 3 صوبے ہیں وہاں پہ تو ہماری وفاق کی نشانیاں موجود ہیں نا. وہاں پہ اس طرح کا انریسٹ نہیں ہے. انریسٹ ہے تو وہ کے پی کے اندر ہے. اب آپ نے 4 دن پہلے دیکھا کس طرح سے یہاں پہ دبنگ اسٹائل میں علی امین گنڈا پر بال کھول کر پہنچ گئے ڈی چوک تو نہیں، وہ چائنا چوک ہے. پھر اس کے بعد نکل گئے، بھاگ گئے، وہاں پہنچے، وہاں انہوں نے اپنے صوبائی اسمبلی کے اندر تقاریر آپ کے سامنے وہ تمام لوگوں نے دیکھی، ہمارے ناظرین نے. اب آج کا جو جرگہ ہوا ہے اس جرگے میں سب سے بڑی بات جو مجھے اچھی خوشی ہوئی ہے، تمام وہ سیاسی جماعتیں جن کا کوئی نظریہ نہیں ملتا پاکستان تحریک انصاف سے. پاکستان تحریک انصاف نے ہر اس سیاسی جماعت کے ساتھ جس کے اوپر انہوں نے کھلی تنقید کی ہے، انہوں نے آج بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ اس جرگے میں شریک ہوئے. وہ چاہتے تو نہ شریک ہوتے، مرضی ہے نا ان کی. اب جیسے میں مثال دے رہا ہوں، 3 دن پہلے ایوان صدر میں جو فلسطین کے حوالے سے کام اے پی سی ہوئی ہے اس میں پی ٹی آئی غائب تھی، بائیکاٹ کر کے بیٹھ گئی. آپ یہاں پہ بائیکاٹ کرتے ہیں، وہاں سب کو بلاتے ہیں. تو یہ بھی مجھے اسی بات کی ایک نظیر ہے، اب میری سمجھ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمارے مذاکرات ہوں تو ہم اپنا سب سے پہلے گراؤنڈ جو لیول جو زگ زیگ ہوا اس کو بالکل سرفیس کریں، ٹھیک کریں. تو یہ ساری چیزیں لیکن اگر ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں جتنی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے یہ بھی اگر مل کے بیٹھ جائیں تو ان کا تو جو زگ زیگ لیول ہے وہ لیول ہو سکتا ہے. نہیں، وہ ان کو یہ نقصان ہے نا، شاید وہ یہ سمجھ رہے کہ جی ہمیں ہائی جیک کر دیا جائے گا، لیکن یہ نہیں ہے. اس وقت ہمیں یہ بھی بات ماننی چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی حقیقت ہے، ٹھیک ہے، وہ رہے گی بھی، چاہے وہ 10 کارکنان کے ساتھ رہے یا 10 ایم پی ایز کے ساتھ رہے یا 10 ایم این ایز کے ساتھ رہے، وہ رہے گی. اس کو نہیں ہم مطلب اتنی جلدی روٹ آؤٹ کر سکتے. تو سوچنا پی ٹی آئی کو ہوگا کہ جی ہمیں پاکستان میں سیاسی دھارے میں مل کے چلنا ہے. یہ جو الزامات کی سیاست ہے، یہ جو آپ تنقید کی سیاست کرتے ہیں، یہ جو آپ ابیوزو لینگویج کی سیاست کرتے ہیں، اس کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا. آپ کو سوچ سمجھ کے بات کرنی پڑے گی، آپ کو آگے آنا پڑے گا. جب آپ تمام سیاسی جماعتیں اکٹھی بیٹھیں گی پھر میثاق جمہوریت بھی ہو سکتا ہے، اس پہ بھی عمل ہو سکتا ہے، پھر میثاق معیشت پہ بھی عمل ہو سکتا ہے. الٹیمیٹ ان تمام سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ جی ہمیں میثاق جمہوریت کے ساتھ ساتھ میثاق معیشت کی بھی ضرورت ہے. معیشت بہتر ہوگی تو چاروں صوبے گلگت بلتستان اور ہمارے آزاد جموں کشمیر کے جو ہمارے بہن بھائی ہیں، لوگ ہیں، ان کو بھی اس معیشت کی بحالی کا اور بہتری کا فائدہ پہنچے گا. آج ایک وفاقی حکومت نے بہت بڑا سٹیپ لیا ہے اور بجلی کے حوالے سے بجلی صارفین کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں کمی کے حوالے سے ایک اہم قدم لیا گیا. وہ جو ایک آئی پی پیز کے حوالے سے چیز سامنے آئی تھی کہ وہ کیپیسٹی چارجز کی مد میں بھاری رقوم لیتے ہیں، تو 5 جو آئی پی پیز ہیں گو کہ ان آئی پی پیز نے ملکی مفاد میں خود بھی اس پر رضامندی ظاہر کی، لیکن وفاقی حکومت نے آج، وفاقی کابینہ نے اس کی باقاعدہ منظوری دی ہے اور 5 آئی پی پیز کے معاہدے منسوخ کیے ہیں. بارش کا پہلا قطرہ ہے. 19 روپے تک آ جا رہا ہے کہ اس سال میں اگلے جو 3-4 مہینے ہیں اس میں شاید کمی ہوگی قیمتوں میں. اور یہ جو 5 معاہدے منسوخ ہوئے ہیں اس سے 60 ارب روپے کی بچت ہوگی سالانہ اور حکومت کو کوئی تقریباً 4 خرب 11 ارب روپے کا فائدہ ہوگا. تو یہ بارش کا پہلا قطرہ آگے بھی چلے گا، مزید قطرے گریں گے. لیکن اس پہ میں تھوڑا سا اختلاف کرتا ہوں آپ سے. یہ وفاقی حکومت نے نہیں کیا، یہ حافظ نعیم صاحب تھے
जिन्होंने पिंडी में धरना दिया, 7-8 दिन वो बैठे रहे, फिर इनका मुआहदा हुआ। चले किसी ने पहल की, फिर हुकूमत को भी ये बात समझ आई, फिर इसके अंदर वफाकी हुकूमत के वज़रा ने उनसे मुलाकात की, तो बहरहाल उन्होंने एक स्टेप लिया। उस स्टेप लेने के बाद यहाँ तक आज बात पहुँच गई कि 5 जो है आपके IPPs वो उन्होंने बंद होना पड़ा। अल्टीमेट इसका बड़ा बंद नहीं होना पड़ा, उनके साथ जो मुआहदे थे वो फिर वक्त मनसूख हुए हैं, हो सकता है नए मुआहदे हो जाएं, वो सर सारी मुआहदा खत्म हुआ तो समझ लें कि बंद हो गया ना, वो अब क्यों चलाएगा? मुआहदा नहीं है तो वो क्यों उस हिसाब से आएगा? लेकिन एक तरफ ये फ़ायदा होगा कि आपकी जो एक बर्डन था IPPs के मामले पे, एक तो वो कम होगा, लेकिन ये दूसरी एंगल भी आप इस चीज़ का देखें कि वो बिजली बनाना बंद कर देंगे, ठीक है? तो बिजली की शॉर्टेज भी एक तरफ से हो सकती है। लेकिन चलो ठीक है, अब सर्दियाँ हैं, 6-7 माह जो हमारे सर्दियों में हमारे पाकिस्तान के अंदर सर्दियाँ ठीक होती हैं, तो पंखे, एयर कंडीशंस की ज़रूरत कम पड़ती है, तो हो सकता है कोई नया रास्ता निकले। जहाँ बिजली की कीमतें कम होंगी तो वहाँ ये भी हमें थोड़ी बहुत सोचना होगा। 5 IPPs ने किया है, अच्छी चीज़ है, औरों को भी करना चाहिए, वॉलंटियर सामने आए। ज़ाहिर है कब तक आप कैपेसिटी चार्जेस की मद में पैसे इस तरह लेते रहेंगे जबकि आप एक यूनिट भी बिजली पैदा नहीं करते। अच्छी चीज़ है मेरे ख्याल में ये। बिल्कुल बहुत अच्छी चीज़ है और आवाम को इसका रिलीफ भी मिलेगा। और आपने बात की हाफिज़ नईम साहब की कि उन्होंने स्टेप लिया, यकीनन इस हवाले से जो पहल इब्तिदा उनकी थी, है। पहल उनकी थी, बारिश का पहला कतरा वही वही बने तो। थे। लेकिन उसके साथ एक चीज़ का उन्हें क्रेडिट देना होगा कि उनके मुजाहरे में ना तशद्दुद था, ना किसी किस्म की गालम गलोच थी, ना कोई इस तरह की मुल्क के मुफाद या मुल्क की वक़ार के खिलाफ बात थी, ना किसी सियासतदान के हवाले से कोई ऐसी बात थी। उन्होंने अपना जो एक एजेंडा सेट किया था कि ये मसला हल करवा के जाना है, उस पर हुकूमत से मुज़ाकरात भी किए, उस पर हुकूमत से बात भी की और अपने जो मुतालबात थे वो मंजूर भी करवाए, एग्रीमेंट तक गए। और उस एग्रीमेंट पर देखें बतदरीज अमल दरामद हुआ। पहले हुकूमत ने रिलीफ दिया, चाहे वो हेडाक रिलीफ ही था 2-2 3-3 माह के लिए, लेकिन अब हुकूमत जो है वो आगे इस हवाले से बढ़ती जा रही है और उम्मीद यही की जा रही है कि मुस्बत इकदामात मज़ीद भी सामने आएंगे। यही चीज़ हमें कौमी सतह पर बनाने की ज़रूरत है कि जिस तरह सियासतदान आज KP में बैठे हैं, वहीं वहाँ के मसाइल के हल के लिए उसी तरह, बिल्कुल उसी तरह अपने इख्तलाफात को बुलाकर वफाक में भी बैठें, पाकिस्तान के लिए बैठें, पाकिस्तान के वक़ार के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए। अपने इख्तलाफात, अपनी सियासत को साइड पे रखें, अपनी सियासत वो ज़रूर करें, लेकिन पाकिस्तान, जहाँ पर पाकिस्तान का नाम हो, पाकिस्तान पहले तरजीह हो, पाकिस्तान से आगे कुछ भी नहीं है। अब तक के लिए इतना ही। बहुत जल्द आपके पास एक नई व्लॉग के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।